سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين. فجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون. قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين. قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم. قالوا فأتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون. قالوا أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم. قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون. اللہ تبارک و تعالی نے کلام مقدس کی ان آیات مبارکہ میں سیدنا ابراہیم علیہ السلام کا قصہ اپنی قوم کے ساتھ ذکر فرمایا ہے. سیدنا ابراہیم الخلیل علیہ السلام کو اپنی قوم میں دو قسم کے لوگوں سے مقابلہ کرنا پڑا. آپ کی قوم میں ایک جماعت تو ایسی تھی جو بتوں کے پجاری تھے، انہوں نے اپنے بت، اپنے آلیہ، اپنے دیوتا بنائے ہوئے تھے، ان کے آگے عبادت کرتے تھے، نظر نیاز چڑھاتے تھے. اور اسی طرح سیدنا ابراہیم علیہ السلام کی قوم میں ایک جماعت ایسی تھی جن کا عقیدہ جو ہے کواکب کے ساتھ تھا، یعنی سورج، چاند، ستارے، ان کو وہ مدبر، ان کو وہ متصرف الامور مانتے. سیدنا ابراہیم علیہ السلام کو جیسے آپ نے پڑھا ہے کہ اللہ نے بہت بڑی فہم، رشد، ہدایت، نبوت سے قبل صغر سنی میں، یعنی آپ کے بچپن ہی میں انہیں عطا فرمایا. تو سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے قسم کھائی کہ لَأَكِيدَنَّ أَصْنَامَكُمْ، یاد رکھیں قرآن میں جہاں جہاں بھی لفظ قید آتا ہے، جیسے کہ سیدنا یوسف علیہ السلام کے واقعے کے اندر بھی ہے کہ حضرت یوسف علیہ السلام کو جب رہائی کے لیے بلایا گیا تو آپ نے فرمایا تھا کہ مَا بَالُ النِّسْوَةِ اللَّاتِي قَطَّعْنَ أَيْدِيَهُنَّ إِنَّ رَبِّي بِكَيْدِهِنَّ عَلِيمٌ. کہ بھئی ان عورتوں کے بارے میں تو فیصلہ کرو نا جن میں ہاتھ کاٹے، اللہ ان کے قید کو جانتے ہیں. تو قرآن میں قید کا لفظ کئی مقام پہ آیا، جیسے کہ ایک دوسری آیت میں بھی اللہ نے فرمایا ہے کہ انہم یکیدون کیدا واکید کیدا، کہ یہ کفار و مشرکین جو ہیں دین حق کو مٹانے کے لیے
تدبیریں کرتے ہیں لیکن ہم بھی تدبیر کرنے والے ہیں. تو اصل میں یاد رکھیں کہ قید کا لفظ ہو یا مکر کا لفظ ہو، معنی یہ ہوتا ہے کہ کسی خفیہ طریقے سے اس کو نقصان پہنچانا، جیسے لفظ بکر ہے یمکرون ویمکر اللہ واللہ خیر الماکرین. اسی طرح قرآن پاک میں آتا ہے وَإِذْ يَمْكُرُ بِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا، جب کفار نے خفیہ تدبیریں کی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں. تو یہاں بھی لفظ ہے لَأَكِيدَنَّ أَصْنَامَكُمْ، تو معنی یہ ہے کہ میں کسی خفیہ طریقے سے تمہارے بتوں کو سمجھوں گا، ان کو زخم پہنچاؤں. اور اس میں اب مفسرین کرام فرماتے ہیں کہ انہوں نے یہ بات قوم کے سامنے کہی، اگر یہ بات انہوں نے قوم کے سامنے کہی ہے تو پھر قوم یہ کیوں پوچھتی ہے کہ من فعل ھذا بآلہتنا، کہ بھی ہمارے معبودہ نے بات اللہ سے یہ کس نے کیا ہے؟ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ قوم کو تو پتہ نہیں تھا. تو اب ان دونوں باتوں کو مفسرین کرام نے جمع فرمایا، انہوں نے کہا تھا، لیکن یہ مانا تو نہیں کہ ساری قوم کے سامنے کہا تھا. چند ایک آدمیوں کے سامنے انہوں نے یہ بات فرمائی، انہوں نے اس کو کوئی اہمیت نہ دی کہ بھی اکیلا ابراہیم علیہ السلام پوری قوم کا مقابلہ کیسے کر سکتا ہے، اس سے میں کہہ رہا ہوں. اس لیے ساری قوم کو علم نہیں تھا. جب یہ واقعہ ظہور پذیر ہو گیا اور قوم چیخنے لگی کہ بھی کس نے ہمارے خداؤں کو توڑا ہے، تو اب جن نے سنا تھا بات یاد آئی، تو انہوں نے قوم کے سامنے یہ بات دہرائی کہ سمعنا فتن یذکرہم یقال لہ ابراہیم. تو اب دونوں باتیں جو ہیں جمع ہو گئیں، کوئی تعارض باقی نہ رہا. لیکن دوسرے مقام پہ اللہ نے جب اس واقعے کو ذکر فرمایا ہے تو سیدنا ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں یہ بھی آیا ہے کہ قوم نے آپ کو آ کے دعوت دی کہ بھئی ہمارا عید ہے، خوشی ہے، تم بھی ہمارے ساتھ چلو. تو انہوں نے فرمایا تھا کہ انی سقیم، کہ میں بیمار ہوں. جیسے کہ باقاعدہ یہ لفظ قرآن پاک میں نظر نظر فی النجوم، آپ نے نظر ڈالی اور فرمایا کہ میں بیمار. قوم چلی گئی، جب قوم چلی گئی شہر خالی ہو گیا، مندر خالی ہو گیا، تو سیدنا ابراہیم علیہ السلام کو قدرت نے موقع بخشا، آپ نے داخل ہو کے ان کے سارے دیوتا توڑ ڈالے. اس جگہ اس کا ذکر نہیں ہے، یہاں صرف اتنا ہے کہ جب تم جاؤ گے تو میں تمہارے خداؤں کو سبق پڑھا دوں. تو یہ کوئی تعارض نہیں ہے کہ ایک جگہ ایک بات کا ذکر کیا گیا، ایک جگہ ذکر نہیں کیا گیا. اب جب قوم نے آپ کو آ کے تلاش کیا، سیدنا ابراہیم علیہ السلام سے مواخذہ کیا کہ انت فعلت ھذا بآلہتنا یا ابراہیم، کہ تم نے ایسا کیا ہے. تو سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا کہ بل فعلہ کبیرہم ھذا. آپ نے فرمایا کہ نہیں، بل فعلہ کبیرہم ھذا فاسألوہم
فاسألوهم إن كانوا ينطقون. آپ نے فرمایا کہ بڑے نے کیا ہے پوچھ لو اگر ہیں وہ بولنے والے. اور اس سے پہلے جو آیت مبارک آپ نے پڑھی ہے اس میں اللہ نے فرمایا کہ حضرت ابراہیم نے یہ کام کیوں کیا, انہوں نے ان کے معبودہ نے باطلہ کو کیوں توڑ دیا. فجعلہم جزازا الا کبیرا لہم لعلہم الیہ یرجعون. سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے ان کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا, مگر جو بڑا تھا. اب اس بڑے میں بھی یاد رکھیں دو باتیں ہیں, الا کبیرا لہم لعلہم الیہ یرجعون. بڑے کا کیا مانا, یعنی بت جو بنا ہوا تھا بات چھوٹے چھوٹے تھے اور وہ بڑا. اور بعض علماء نے فرمایا کہ بڑے سے مراد یہ ضروری نہیں ہے کہ وہ قد بت میں بڑا تھا, یعنی عقیدے کے اعتبار سے وہ ان کا بڑا خدا. بعض چھوٹے چھوٹے کام والے تھے وہ بڑے کام والا تھا, وہ بڑا تھا اس سے زیادہ عقیدت. تو لعلہم الیہ یرجعون. اب الیہ ضمیر جو ہے اس کو سمجھیں کہ بعض مفسرین فرماتے ہیں کہ ضمیر سیدنا ابراہیم علیہ السلام کی طرف ہے کہ آپ نے یہ کام اس لیے کیا کہ جب یہ دیکھیں گے تحقیق کریں گے ان کے خدا ٹوٹے ہوئے ہوں گے تو یہ میری طرف آئیں گے, جب میری طرف آئیں گے تو میں پھر ان سے بات کروں گا تو میرا کام تو ہو جائے گا. اس لیے بعض مفسرین نے فرمایا کہ الیہ کا ضمیر جو ہے وہ سیدنا ابراہیم علیہ السلام, کہ بھئی جب اس واقعے کی تحقیق کریں گے لازمی بات ہے کہ نانا پھر میرے پاس آئیں, جب میرے پاس آئیں گے تو میں بہرحال ان سے پھر بات کروں گا. بھی اچھے خدا ہے جو اپنے مارنے والے کو بھی نہیں جانتے, اپنی جان کا تحفظ بھی نہیں کر سکتے, اپنی ذات کو بھی نہیں بچا سکتے, تو تمہارے لیے کیسے حاجت روا اور مشکل کشا بن جاتے ہیں. اور بعض مفسرین فرماتے ہیں کہ لعلہم الیہ یرجعون. الیہ کا ضمیر جو ہے وہ دین ابراہیم کی طرف ہے کہ جب یہ دیکھیں گے تو شاید میرے دین کی طرف لوٹ آئیں گے, یہ تو بیکار ہے, یہ تو ٹوٹ پوٹ گئے, خدا بھی کبھی ٹوٹتا ہے. تو جب ان کو یہ بات چوٹ لگے گی تو لازمی بات ہے کہ پھر دین ابراہیم کی طرف لوٹ آئیں گے. تو دوسرا قول مبارک جو ہے مفسرین کا وہ یہ ہے کہ الیہ کا ضمیر جو ہے اس سے مراد دین ابراہیم علیہ السلام. اور بعض مفسرین نے یہ بھی فرمایا کہ لعلہم الیہ یرجعون, کہ جب وہ دیکھیں گے کہ سب بت ٹوٹے ہوئے ہیں اور ایک بڑا کھڑا ہے تو بڑے کی طرف لوٹیں گے. جب بڑے کی طرف لوٹیں گے تو پوچھیں گے بھی یہ کیا ہوا, تو وہ تو بولے گا نہیں, تو پھر بھی میرا مسئلہ حل ہو جاتا ہے. تو بعض مفسرین کرام نے یہ بھی ارشاد فرمایا, لیکن اس واقعہ مبارک میں جو سب سے مشکل اور اہم بات ہے اس کو سمجھنے کی کوشش کریں کہ صحیح حدیث مبارک ہے میرے محبوب کی رحمت دو عالم سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, صحیح مسلم میں بھی وہ حدیث مبارک موجود ہے. آپ نے فرمایا کہ لم یکذب ابراہیم الا ثلاث کذبات او کما قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. آپ نے فرمایا کہ سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے کبھی جھوٹ نہیں بولا, صرف تین. لم یکذب, آپ نے فرمایا کہ ابراہیم علیہ السلام نے کبھی جھوٹ نہیں بولا مگر تھی.
اور اسی حدیث مبارک میں یہ بھی آتا ہے کہ دو جو ہیں وہ دو خالص اللہ کے لیے ہیں، تو اب یہ ایک مسئلہ ہے بڑا مہم مشکل جس پر علماء نے بڑی ابحاث لکھی ہیں کہ اللہ کے نبی تو جھوٹ بولنے سے پاک ہوتے ہیں، اللہ کا نبی کیسے جھوٹ بول سکتا ہے؟ اللہ کے جتنے انبیاء ہیں وہ معصوم ہیں اور خاص طور پر جھوٹ، تو صحیح حدیث مبارک میں حضور پاک نے کیسے ارشاد فرما دیا اور کہ ابراہیم علیہ السلام نے تین جھوٹ بولے ہیں، دو اللہ کے لیے ہیں اور ایک کو اللہ کے لیے شمار نہیں کیا؟ تو اچھی طرح اس واقعے کو ذہن میں رکھیں، چونکہ یہی آیات ہوتی ہیں، یہی موقع ہوتے ہیں جن سے باطل فرقے فائدہ اٹھاتے ہیں، اسی لیے ان واقعات پر قادیانیت نے بہت زہر اگلا ہے، انہی واقعات پر دشمنان دین نے اور دشمنان اسلام نے بے انتہا زہر کو اگلا ہے کہ بھی ان کے تو پیغمبر اور ان کے نبی جھوٹ بولتے، تو اسی لیے پہلے تو یہ سمجھیں کہ وہ تین جھوٹ کیا تھے۔ ایک تو ان میں یہ بات تھی کہ جب آلہ کے بتوں کو تو آپ نے خود توڑا ہے، لیکن فرماتے بل فعلہ کبیرہم ھذا، یہ تمہارا بڑا جو ٹھاکر ہے نا، بڑا بت ہے، بڑا دیوتا، اس نے کیا، تو صاف ظاہر ہے کہ مار توڑا خود ہے اور کہتے ہیں اس نے توڑا ہے۔ ایک دوسری بات یہ ہے کہ سیدنا ابراہیم علیہ السلام کا پروگرام تو بتوں کو توڑنے کا تھا، لیکن جب قوم نے ان کو میلے کا ساتھ جانے کی دعوت دی تو فرمایا انی فقیم، میں بیمار ہوں، حالانکہ بیمار تو نہیں تھے۔ لہذا یہ دو باتیں ہو گئی۔ تیسری بات یہ ہے کہ سیدنا ابراہیم علیہ السلام اپنی بیوی کے ساتھ سفر کر رہے تھے، راستے میں آپ کا ایک ایسے جابر اور بڑے جبار بڑے مغرور قسم کے بادشاہ پہ گزر ہوا، اس ظالم کی یہ عادت تھی کہ اس نے کارندے بٹھا رکھے تھے سڑکوں پر، جو آدمی بھی گزرتا میاں بیوی ہوتے تو اس کی بیوی کو اگر خوبصورت ہے جوان ہے تو پکڑ کے بادشاہ کے پاس لے جاتے، اور اس بدبخت نے ایک طریقہ بنایا ہوا تھا کہ بھی اگر وہ میاں بیوی ہیں تو اس کی بیوی کو جب پکڑ کے لے جاتے نعوذ باللہ اس سے وہ زنا کرتا، اور اگر باپ بیٹی ہوتے تو پھر نہیں چھیڑتا تھا، اگر بھائی بہن ہوتے پھر بھی نہیں چھوڑتا تھا، بالکل پھر کچھ نہیں کہتا تھا، اگر میاں بیوی ہیں تو پھر عورت کو نہیں چھوڑتا، پھر نعوذ باللہ برائی کرتا۔ یعنی اس کے دماغ میں خلل تھا کہ یہ شادی شدہ ہے، خاوند موجود ہے، اگر میں نے کچھ کر لیا تو کیا ہوگا، لیکن یہ باپ بیٹی ہیں، ہو سکتا ہے کنواری ہو اور پھر اس سے میری بدنامی ہو، نطفہ ٹھہر جائے، میرا خاندان منتقل ہو۔ بھائی بہن ہے تو ہو سکتا ہے اس کی بہن بھی غیر شادی شدہ ہو اور اس کے بعد پھر میرا نسب منتقل ہو جائے، تو اس کا ایک یعنی اپنا دیوان تھا جو بھی تھا، بہرحال وہ اگر بیوی ہو خاوند ہو تو نہیں بخشتا، اگر بیٹی ہے بہن ہے تو چھوڑ دیتا۔ سیدنا ابراہیم علیہ السلام اپنی بیوی کے ساتھ سفر فرما رہے تھے، آپ کی زوجہ محترم بڑی خوبصورت، تو ظالموں نے جب دیکھا تو انہوں نے کہا کہ بھئی ہمارے بادشاہ کے پاس جانا پڑے گا، ابراہیم علیہ السلام کو ان کی اس عادات خبیثہ کے بارے میں علم تھا، انہوں نے اپنی بیوی سے فرمایا کہ تم سے پوچھے تو کہنا کہ میرا بھائی ہے،
آپ سے جب پوچھا گیا یہ عورت کون ہے، انہوں نے کہا میری بہن ہے. بہرحال انہوں نے پھر بھی نہ بخشا اور وہ آپ کی زوجہ محترمہ کو لے کے بادشاہ کے پاس لے گئے. اس نے جب دیکھا جمال تو وہ بدنیت ہو گئی. انہوں نے کہا کہ بھائی وہ تو اس کی بہن ہے، اس کا بھائی ہے. اس سے بھی پوچھا، انہوں نے کہا میرے بھائی ہیں، لیکن وہ بدبخت اس کی نیت خراب ہو گئی جمال حسنی کو دیکھ کر. اس نے اپنے ملازمین کو رخصت کر دیا اور اسے اپنے شاہی حرم میں بھیجا. تو بی بی صاحبہ نے اللہ سے دعا کی کہ یا اللہ مجھے اس ظالم کے ظلم سے بچا، میں تیرے ایک پیغمبر کا حرم ہوں، تیرے پیغمبر کی عزت ہوں، مہربانی فرما میری حفاظت فرما. اب وہ اپنے اس برائی کے نشے میں جب بی بی کی طرف آگے آگے بڑھنے لگا تو اس کے ہاتھ پاؤں جو تھے وہ فالج زدہ ہو گئے اور گر گیا. اٹھنے کی بھی ہمت نہ رہی، چلنے کی بھی ہمت نہ رہی، برائی کیا کرے، سمجھ گیا. کہنے لگا کہ بی بی کو یہ معاف کر دو، میں نے برا ارادہ کیا تھا لیکن اب میں آپ کو بالکل نہیں چھیڑوں گا، بس تو تم اپنے خدا سے دعا مانگو، یہ میری حالت تیری بد دعا سے ہو، اور میں تمہیں بڑا یقین دلاتا ہوں کہ میں آپ کو نہیں چھیڑوں گا. بی بی صاحبہ نے دعا کی، وہ ٹھیک ہو گیا. اب بدبخت جب ٹھیک ہو گیا پھر نیت خراب ہو گئی. اب دوبارہ جب اس نے حملہ کرنا چاہا تو پھر بی بی نے بد دعا کی، پھر وہ گر گیا. پھر اس نے قسمیں کھائیں، معافی مانگی، التجا کی کہ مجھ سے غلطی ہو گئی ہے، میں انسان ہوں اور اتنا بڑا جمال دیکھنے کے بعد انسان اپنے آپ پہ قابو نہیں رکھ سکتا ہے، مجھے معاف کر دو، اب میرا پکا وعدہ ہے. وہیں سے بی بی نے دعا کی، وہ پھر ٹھیک ہو گیا. اور اس نے کہا کہ عزت کے ساتھ ان کو پہنچا دو، اور ایک خادمہ بھی، ایک کنیز بھی آپ کو تحفے میں دی، اور ہدایا بھی دیے، سامان بھی دیا، اور کہا بھی اس کو پہنچا. حضرت ابراہیم نماز پڑھ رہے ہیں، دعا مانگ رہے ہیں، اللہ میری عزت کی حفاظت فرما. تو یہ تین واقعات ہیں، ایک یہ فرمانا کہ میں بیمار ہوں حالانکہ بیمار نہیں، ایک یہ فرمانا کہ اس بڑے نے یہ کیا ہے حالانکہ کیا تو خود ہے، ایک یہ فرمانا کہ میری بہن ہے حالانکہ وہ بیوی ہے. تو اس لیے حدیث مبارک میں آیا، سرکار دو عالم رحمت دو جہاں سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لم یکذب ابراہیم الا ثلاث کذبات، ابراہیم علیہ السلام نے کبھی جھوٹ نہیں بولا مگر تین. اور یہ حدیث بھی صحیح ہے اور مسلم میں ہے اور اسناد صحیحہ ہے. گو بعض لوگوں نے انبیاء کی عصمت کے پیش نظر حدیث کا انکار کر دیا. بعض علماء نے، یعنی انہوں نے یہ دیکھا، انہوں نے کہا کہ دیکھو ان واقعات میں قرآن میں نہیں ہے کہ حضرت نے جھوٹ بولا. جب قرآن میں نہیں ہے تو بہرحال اب حدیث کیونکہ قرآن سے ٹکرا رہی ہے، لہذا اب حدیث نہیں مانتے. اور اسی طرح بہت سارے ایسے باطل فرقے ہیں، بہت سارے ایسے جدید تعلیم یافتہ لوگ جن کو قرآن و حدیث سے عبور نہیں ہے، انہوں نے اس بات کو ایک دین سے نکلنے کا ذریعہ بنا دیا کہ بھئی جو قرآن میں ہے ہم مانتے، جو حدیث مبارک قرآن سے ٹکرا رہی ہے بس حدیث کو چھوڑ دو، حدیث ہی غلط ہے.
اس کو بہانہ بنا کر انہوں نے اللہ کے دین کو بدل ڈالا کہ قرآن کہتا ہے کہ خنزیر کا گوشت حرام ہے، اس نے ہڈی کے بارے میں یا چمڑے کے بارے میں یا بالوں کے بارے میں یا اس کی چربی کے بارے میں تو بات نہیں کی ہے، مچھلی کا گوشت حرام ہے، باقی چیزیں جو ہیں اس سے آپ فائدہ اٹھا سکتے ہیں، اس لیے بڑی بڑی کمپنیاں جو ہیں یہ دانتوں کے برش ہیں، یہ حجامت کرنے والے برش ہیں، یہ خنزیر کے بالوں کے بناتے ہیں اور سب سے مہنگے وہی ہوتے ہیں، اور بھی کئی چیزیں بنائی جاتی ہیں۔ اسی طرح جیسے کہ نماز کا مسئلہ ہے، انہوں نے کہا جس قرآن نے کہا ہے نماز قائم کرو، کس طرح کرو، کیسے پڑھو، کتنی رکعتیں ہیں، یہ سنت ہے، یہ فرض ہے، یہ واجب ہے، قرآن میں نہیں ہے بھائی، بس ٹھیک خلاص۔ انہوں نے کہا جناب قرآن میں ہے کہ زکات، تو اب یہ تھوڑا ہے کہ کتنا دو، بس کسی کا دل کرے ایک ریال دے دے، کسی کا دل کرے سو دے دے، کسی کا دل کرے پانچ سو دے دے۔ تو اس طرح انہوں نے ان چیزوں کو سامنے رکھ کر اور عامۃ الناس کے دماغوں کو دھوکہ دینے کے لیے کہ دیکھو جی قرآن پاک نے تو نہیں کہا نا ابراہیم علیہ السلام نے جھوٹ بولا ہے، تو جب اللہ نہیں فرماتے، قرآن نہیں فرماتا ہے، حدیث میں آگے چھوڑو حدیث، نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ، تو یہ جتنا دشمنان اسلام ہے نا وہ ایسے موقعوں کی انتظار میں ہے۔ لیکن یاد رکھیں کہ بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ لفظ بظاہر جھوٹ کا ہوتا ہے لیکن حقیقت میں وہ جھوٹ نہیں ہوتا، کیا معنی؟ ایک تو ہے نعوذ باللہ کذب، جھوٹ بولنا، خلاف حقیقت بات کرنا، آنا دن، اور ایک ہوتا ہے اس کو کہتے ہیں عربی میں توریہ، کہ متکلم تو صحیح کلام کر رہا ہے، اس کا مقصد جو ہے وہ بھی صحیح ہے، لیکن کلام ایسا زوم مانا ہے کہ سمجھنے والا اس کا مفہوم دوسرا سمجھ رہا ہے، تو وہ تو جھوٹ نہیں ہے۔ بات کو سمجھیں اچھی طرح، کیونکہ بڑا مشکل مقام ہے، اور آج کل تو اللہ رحمت فرمائے کہ انٹرنیٹ پہ اور جدید میڈیا میں 24 گھنٹے ایک زہر ہے جو ہمارے نوجوان بچوں کے دماغوں میں گھولا جا رہا ہے اسلام کے خلاف۔ بات کو سمجھیں کہ ایک لفظ تو ہے کذب، لیکن وہ حقیقتاً تو کذب تب ہو کہ جب آدمی آمدن جھوٹ بولے، حقیقت الامر کے خلاف بات کرے اور اس سے اس کا کوئی ذاتی مفاد بھی وابستہ ہو، ورنہ جھوٹ کیوں بولے؟ دیکھو نا، ایک آدمی سے آپ کہتے ہیں جی اینک، وہ کہتا ہے جناب میں نے تو 100 ریال میں خریدی ہے، اب تم جتنا نفع دے دو، حالانکہ خریدی 50 ریال میں، تو جھوٹ بول رہا ہے، حقیقت الامر کے خلاف ہے اور فائدہ اٹھانا چاہتا ہے کہ جب میں کہوں گا خریدی ہی میں نے 100 کی ہے، اس سے کم تو نہیں کرے گا نا، اس سے 2 ریال 5 ریال 10 ریال اوپر ہی دے گا، یہ تو بالکل جھوٹ ہے۔ اور حدیث خود بتلا رہی ہے کہ 2 تو اللہ کے لیے ہیں، جب اللہ کے لیے ہیں تو جھوٹ کیسے ہوئے؟ تو بات کو سمجھیں، اس کو اسلام میں کہتے ہیں توریہ، توریہ کا معنی ایسی روح معنی کلام کرنا کہ متکلم اپنے مقام پہ سچ کہہ رہا ہے لیکن مخاطب اس کو اپنے عقل سے کچھ سمجھ رہا ہے، تو اب کہنے والے کا جھوٹ تو نہیں ہے۔
جیسے کہ مثلا ایک واقعہ آتا ہے کہ میرے محبوب رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جا رہے تھے، حضرت ابو بکر آپ کے پیچھے تھے. اب ایک قدرتی دور میں ایک کافر آ گیا، اس نے پوچھا سیدنا ابو بکر سے کہ من ھذا الرجل، او جو آگے جا رہے ہیں کون ہیں؟ تو اب سیدنا ابو بکر کے لیے تو مشکل ہو گئی نا، اگر بتاتے ہیں حضور ہے تو دشمن ہے، شور کر دے گا اللہ کے نبی تو جا رہے ہیں، پکڑو پکڑو. اور اگر کہتے ہیں کہ حضور کا نام نہیں لیتے، کہتے ہیں کوئی اور بندہ ہے، یا کہتے ہیں میں نہیں جانتا، پھر جھوٹ ہے. تو صدیق کیسے جھوٹ بولے؟ تو آپ نے کیا پیارا فرمایا، رجل یهدینی سبع السبیل. فرمایا ایک بندہ ہے، ایک جنا ہے جو راستہ دکھاتا ہے، یعنی میں نے راستہ پوچھا اس نے بتا دیا. اچھا اس نے سمجھا کہ عام آدمی ہے، ابو بکر نے کسی جگہ کا راستہ پوچھا ہے، وہ یہ سمجھا چلا گیا. اور ابو بکر بھی تو سچ کہہ رہے، حضور راستہ ہی تو بتاتے ہیں نا توحید کا اور اسلام کا، سیدھا راستہ بتانے کے لیے ہی تو نبی آیا ہے نا، اہدنا الصراط المستقیم. قل هذه سبيلي ادعوكم الى الله، یہی تو میرا طریق ہے، یہی تو میرا راستہ ہے جس کی طرف تمہیں بلاتا ہوں. تو آپ دیکھیں گے حضرت ابو بکر نے کوئی جھوٹ نہیں بولا، اور بات بھی فرما لی، اور صدق بھی قائم رہا، اور سیدنا بھی دشمنوں کے نقصان سے محفوظ رہے. تو اس کو کہا جاتا ہے توریہ، عربی میں کہتے ہیں ایسی بات کرو، ایسے انداز میں بات کرو کہ مخاطب کچھ سمجھے لیکن وہ فی الحقیقت جھوٹ بھی نہ ہو. اچھا کبھی یہ بھی ہوتا ہے کہ ناموافق چیز کو بھی کذب کے لفظ سے کہہ دیا جاتا ہے، یہ بڑی مشہور بات ہے نا کہ ایک صبح کاذب ہوتی ہے، ایک صبح صادق ہوتی ہے. تو اب صبح کاذب کیا مانا؟ صبح ہے تو کاذب کیا مانا؟ صبح جھوٹ بولتی ہے. یا صبح صادق کا کیا مانا ہے؟ یعنی یہ صبح سچ بولتی ہے، پہلے والی جھوٹ بولتی ہے. تو مانا یہ ہے کہ ایک صبح تو یہ ہے کہ روشنی تو پھوٹتی ہے لیکن سیدھی اوپر چلی جاتی ہے، پھیلتی نہیں. تو صبح کا مانا تو یہ تھا نا کہ وہ اپنا نور پھیلائے، نہ کہ سیدھا اوپر چلی جائے. اوپر چلی گئی تو اس کو کذب سے کہہ دیا گیا، بابا یہ سچی، یہ وہ صحیح صبح نہیں ہے، یہ ابتدائی کیفیت ہے. صبح صادق تو وہ ہے جس کا صدق جو ہے دنیا پہ خود بخود چھاتا جائے گا، روشنی آتی جائے گی. تو اب صبح صادق اور صبح کاذب کیا مانا؟ اسی طرح حدیث رسول عربی میں ہے، رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، ایک صحابی نے آ کے حضور سے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرے بھائی جو ہیں بیمار ہیں اور ان کے اسہال ہیں، پیٹ چل رہا ہے، دعا بھی فرمائے اور دوا بھی فرمائے. آپ نے فرمایا اسقہ عسلا، اس کو شہد کا شربت پلاؤ. اس نے جا کے پلایا، کچھ دیر کے بعد واپس آیا، اس نے فرمایا ہاں بتاؤ بھائی کیا ہوا؟ اس نے کہا سنا تو اور زیادہ تکلیف ہو گئی. آپ نے فرمایا اس کے ہو اصل، جاؤ اس کو پھر پلاؤ. اب اللہ کے نبی کی بات کا انکار تو نہیں کر سکتا نا. ان نے جا کے پھر پلایا، وہ اور بڑھ گئے. وہ گھبرایا ہوا دوڑتا ہوا حضور کی خدمت میں آیا، سنا تو اور زیادہ ہو گیا، اب تو بیچارہ وہ بالکل گر گیا. آپ نے فرمایا اس کے ہو اصل، جاؤ پھر پلاؤ. اب جب تیسری دفعہ پلایا تو ٹھیک ہو گیا.
اب وہ بندہ آیا تو ماشاءاللہ خیر مطمئن نظر، ہاں ماں ماں کیا حال ہے بھائی؟ نے کہا رسول اللہ اب میرا بھائی ٹھیک ہو گیا ہے، بالکل احساس بند ہو گیا. فرمایا قاضی بابت نو افیق، تیرے بھائی کا پیٹ جھوٹ بول رہا تھا. پیٹ جھوٹ بولتا ہے، مانا کیا تھا کہ بھائی وہ پیٹ جو ہے میدا قبول نہیں کر رہا تھا، موافق نہیں آ رہی تھی. تو جب شہد نے اپنا کام دکھایا اور اس میں ماشاءاللہ جو اینٹی سیپٹک بھی ہے اور اینٹی بیکٹیریل بھی ہے اور اس کے اندر بہت بڑی چیز اللہ نے شہد میں رکھی ہے، وہ جب گندا مادہ نکل گیا اب اس نے قبول کیا تو ٹھیک ہو گیا. صاحب نے فرمایا ابھی تیرے بھائی کے پیٹ کو موافق نہیں آ رہی تھی، لیکن فرمایا قاضی بابا تنو اخیق، بابا تیرے پیٹ بھائی کا پیٹ جھوٹ بول رہا تھا. تو یہ محاورات. اچھا کبھی کبھی صحابہ کے درمیان میں بھی بات ہو جاتی. ایک صحابی نے حضور پاک سے ایک بات سنی، دوسرے صحابی نے جب سنی تو وہ پہلے والا نہیں تھا، اس نے جب بات نہ کری انہوں نے کہا کب بات ہوں، اللہ اللہ کے دشمن نے جھوٹ بولا. آسان اللہ کے دشمن نے، یہ تھوڑا کہ صحابی نے جھوٹ بولا. تو اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ بظاہر لفظ کا اطلاق ظاہری لفظ کے اعتبار سے کر دیا جاتا ہے، لیکن اس میں حقیقت الامر جو ہے وہ کذب اور توریہ میں آسمان و زمین کا فرق. اب سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے اپنی بیوی کو بہن کیوں کہا؟ وہ حدیث میں باقاعدہ موجود ہے، آگے بھی تو کوئی پڑھے نا. جب آپ نے اپنی بیوی کو سمجھایا کہ تم سے پوچھے تو کہنا میں بہن ہوں، تین سے گھبرا گئی نا کہ جب بہن کہہ دیا. آپ نے فرمایا تو مت ڈرو، اس وقت اس سرزمین پہ اللہ کے ماننے والا میں ہوں یا تو ہے، اسلام کے اعتبار سے تو بھائی بہن ہے نا. انما المؤمنون اخوة ایمان والے بھائی ہوتے ہیں. اس وقت اس سرزمین پہ اللہ کی توحید ماننے والا ایک میں ہوں، ایک تو ہے اور تو کوئی نہیں. تو بنسبت اخوت ایمانی تو موجود ہے، اب رشتہ نکاح سے بیوی بن گئی. تو اب ابراہیم علیہ السلام نے تو سچی بات کی ہے. اچھا اس میں توریہ بھی ہے کہ دشمن کے سامنے میری بیوی کی عزت بچ جائے. تو ابراہیم علیہ السلام یعنی دو بظاہر ایک شکل تو بنتی ہے کہ آپ کیا کہہ رہے ہیں، بیوی کو بہن کہہ رہے ہیں، لیکن حقیقت الامر میں تو جو کہہ رہے ہیں وہ سچ ہے، وہ جھوٹ ہے ہی نہیں. ہر عورت جو ہے کلمہ پڑھنے والی ایمان سے کہیں کیا وہ ہماری بہن ہے؟ ہر آدمی ہمارا بھائی نہیں؟ وہ اسی طرح ایک لطیفہ مشہور ہے نا کہ ایک آدمی کو پتہ نہیں کیا سمائی کہ ایک بہت بڑا آدمی تھا، بہت بڑا دولت مند کوئی ملیونیئر تھا، اس کے پاس پہنچ گیا. اس نے بٹھایا، پوچھا کہ ہاں بھائی کیسے آئے؟ اس نے کہا دیکھو میں تمہارا بھائی ہوں، ہم سب کا ابا آدم ہے اور اما ہوا ہے، ہمارا باپ ماں ایک ہے، میں تمہارا بھائی ہوں. انہوں نے کہا ٹھیک ہے. انہوں نے کہا جب میں تمہارا بھائی ہوں تو جائیداد میں بھائی کا حصہ مجھے بھی تو دو نا. اچھا وہ آدمی بھی بڑا سمجھدار تھا، اس نے اندر جیب سے ایک آنے کا پیسہ یعنی چار پیسے ایک آنا نکالا کا علم. یار تمہارا پتی ہو اور میرا حصہ یہ کہنا کرو، باقی بھائیوں کو پتہ لگ گیا تو یہ بھی نہیں ملے گا. اگر اس طرح ہم نے جائیداد تقسیم کرنی ہے تو پھر تو ساری کائنات کے بندے بھائی ہیں نا، تو پھر تو تمہیں پتہ نہیں یہ گانا بھی نہ ملے، بدبخت بھی نکل جاؤ، یہ گانا کافی ہے تمہارے لے کے نکل جاؤ. تو بات سمجھانے کے لیے یہ سمجھیں کہ اصول یہ ہے کہ النبی اولا بالمؤمنین من انفسهم وازواجه امہاتهم، کہ نبی کی بیویاں ہماری مائیں ہیں تو نبی ہمارے باپ ہیں. تو جس نے بھی کلمہ پڑھ لیا گیا حضور کا بیٹا بن گیا، کسی عورت نے کلمہ پڑھا حضور کی بیٹی بن گئی.
تو اب جب حضور کی کلمہ پڑھنے والی بیٹی بن گئی، حضور باپ ہیں، حضور کی بیوی امائی ہیں، پھر حضور نے شادی کیسے کی؟ تو اس لیے بات کو سمجھیں، یہ تو ایک ظاہری طور پر نسبت کر دی گئی، کیونکہ جب شان بڑا بلند ہو، ان سے چاہے جھوٹ بھی نہ ہو، خلاف اولا بھی بات ہو تو وہاں کہہ دیا جاتا ہے، جیسے اللہ فرماتے ہیں عصا آدم ربہ فغوا، آدم نے اپنے رب کی نافرمانی کی، غوا یا نعوذ باللہ غوایت میں پڑ گئے، گمراہی میں پڑ گئے. دوسری جگہ خود قرآن کہتا ہے، اللہ فرماتے ہیں نسی آدم فلم نجد له عزما، آدم بھول گیا، لیکن آدم کا بھول کر بھی یہ چھوٹی سی غلطی کرنا جو ہے اس کو عصا کہا دیا، اس کو غوا کہہ دیا گیا کہ آدم تمہاری بڑی شان ہے، تمہیں تو یہ بات بھول کے بھی نہیں کرنی چاہیے تھی کہ درخت سے جا کر کچھ کھا لیتے. تو حالانکہ اللہ نے خود فرمایا کہ آدم علیہ السلام بھول گئے، جب بھول گئے تو پھر گناہ تو ہے نہیں، لیکن دوسری کا کہا کہ نافرمانی کی. اس لیے کہ جب شان بڑا ہوتا ہے وہاں معمولی سی بات کی بھی نسبت کر دی جائے تو وہ بات جو ہے ان کے شایان شان نہیں ہوتی. اس لیے حضور نے فرمایا بابا ابراہیم پاک ہے، نبی ہے، خلیل اللہ ہے، اس نے تو کبھی ظاہری جھوٹ بھی نہیں بولا، ہاں نسبت کی گئی ہے، حالانکہ حقیقت وہ بھی جھوٹ نہیں، کیونکہ دو تو اللہ کے لیے ہیں. اچھا بھی تیسرا اللہ کے لیے کیوں نہیں؟ جہاں تک بتوں کے توڑنے کا ہے تو خالص اللہ کے لیے، اور تو کوئی ذاتی مسئلہ. یہاں تک فرمایا کہ میں بیمار ہوں وہ بھی خالص اللہ کے لیے. یہاں چونکہ کچھ بیوی کا بھی تو تعلق آ گیا نا، یہ خالص نہ رہا، اس میں ذاتی فائدہ بھی تو شامل ہو گیا نا. اسے حضور نے فرمایا دو تو اللہ کے لیے تھے، اس سے اشارہ کیا گیا کہ اللہ کے جو بلند مرتبہ اولیاء ہوتے ہیں، انبیاء ہوتے ہیں، ان کا عمل اتنا خالص ہو کہ اتنی ذری سی بھی اگر شرکت آ جائے تو وہ پھر خالص نہیں رہتا. کہ حالانکہ وہ بھی تو اپنی عزت بچانا، اللہ نے حکم نہیں دیا کہ اپنی عزت بچاؤ؟ اللہ نے حکم نہیں دیا کہ ہم اپنا مال بچائیں، اپنی عزت بچائیں، اپنی جان بچائیں؟ آپ نے اپنی بیوی کی عزت بچائی تو آپ کی تو ذمہ داری ہے شرعاً اپنی بیوی کی عزت کی حفاظت کرو، لیکن بہرحال ذاتی فائدہ بھی تو ہے نا، بیوی ہے، تو لہذا وہ خالص نہ رہا پہلے جیسے دو خالص. تو اس لیے ایک نسبت لفظ کی کر دی جاتی ہے، لیکن فی الحقیقت وہ مراد نہیں ہوتا، یعنی کلام بظاہر واقعے کے موافق نہیں تھی. جیسے میں نے حدیث مبارک عرض کی کہ اس کے بھائی کے پیٹ اور معدے کو وہ اصل اور شربت جو تھا وہ موافق نہ ہوا، ورنہ جھوٹ بولنا، پیٹ کیا جھوٹ بولے گا. تو اس لیے اس حدیث کو اور قرآن کو سمجھ. اور بعض علماء نے فرمایا فجعلہم جزازاً، آپ نے فرمایا الا کبیر لہم لعلہم الیہ یرجعون. اور دوسری جب ان نے پوچھا قالوا انت فعلت ھذا اَأَنْتَ فَعَلْتَ هَذَا بِآلِهَتِنَا يَا إِبْرَاهِيمُ قَالَ بَلْ فَعَلَهُ كَبِيرُهُمْ هَذَا. بعض مفسرین نے فرمایا کہ انہوں نے کیا کہا، انہوں نے فرمایا بَلْ فَعَلَهُ كَبِيرُهُمْ هَذَا، یہ کام اس بڑے نے کیا جو کھڑا ہے نا. انہوں نے کہا انہوں نے اپنی طرف اشارہ کیا، انہوں نے سمجھا اس کی طرف اشارہ کر رہا. تو بعض علماء نے یہ بھی فرمایا ہے، جیسے واقعہ لکھتے ہیں کہ حضرت قاسم نانوتوی رحمت اللہ علیہ کے خلاف جب انگریزوں نے وارنٹ گرفتاری جاری کی ہے بغاوت کے ضمن میں، تو حضرت قاسم رحمت اللہ علیہ مسجد میں موجود تھے، ایک جگہ نماز پڑھ رہے تھے، اور دشمن ڈھونڈتے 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 وہ جناب وہاں پہنچ گئے.
اب جب دشمن انگریز آ گئے، ان کے سپاہی آ گئے اور ان کے افسر آ گئے، اور آپ تو اندر ہیں مسجد میں اور تو کوئی ہے نہیں، تو انہوں نے آتے اچھا خدا کی رحمت یہ تھی، شکر یہ تھا کہ آنے والے پکڑنے والے جانتے نہیں تھے، شکل نہیں جانتے تھے، نام تو سنا تھا. تو حضرت سے جب پوچھا کہ مولوی قاسم کہاں ہے، تو حضرت جہاں کھڑے تھے نا وہاں سے دو قدم ادھر ادھر، میں ابھی تو یہی تھے. تو آپ نے فرمایا بھائی ابھی تو یہی تھے، جھوٹ تو نہیں بول رہے نا، دو منٹ پہلے تو وہاں تھے نا. انہوں نے کہا کہ یہی تھے، اب تو چلے گئے شاید، یہ تو کوئی اور بندہ ہے. وہ چلے گئے، حضرت بچ گئے. تو اب اس کو کہا جاتا ہے توریہ فی الکلام. تو بعض لوگوں نے یہ بھی کہا ہے کہ حضرت نے فرمایا بل فعلہ کبیرہم ھذا، یہ جو بڑا کھڑا ہے نا بت تو تمہارے چھوٹے چھوٹے ہیں، اس بڑے نے کیا. اچھا میری بات بھی مان دے، ان سے جا کے پوچھا. لیکن بہرحال یہ جواب ایسا کبھی نہیں ہے، اس لیے کہ جب روایات ہمیں یہ کہتی ہیں کہ بڑے بت کے کندھے پہ انہوں نے کلہاڑا رکھ دیا تھا، تو پھر ایسی باتوں کی ضرورت کیا ہے کہ آدمی وہ بات کرے جو بات وزن ہو، جس میں دلیل ہو. جو بات دلیل میں نہ ہو اس کو کہنے کی ضرورت نہیں. اچھا بات نے فرمایا جب انہوں نے پوچھا کہ چلو، تو فرمایا انی سقیم، میں بیمار ہوں. بعض علماء نے فرمایا کہ بیماری ظاہری بھی ہوتی ہے باطنی بھی ہوتی ہے. ایک ظاہری بیماری ہے بندے کو بخار ہے تکلیف ہے، ایک اندر کی بیماری ہے کہ بندہ بظاہر لوگوں کے سامنے خوش بیٹھا ہے، اس کو پتا ہے کہ میرا دکھ کیا ہے. ساری ساری رات وہ کروٹیں لیتا ہے بستر پہ، نیند نہیں آتی، کہ اس کو پتا ہے نا کہ اندر کا کیا دکھ ہے. تو حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو جو تکلیف تھی ان کی بت پرستی سے، اس وجہ سے فرمایا انی سقیم، کہ بھائی میں تو بھی مریض ہوں، بیمار ہوں، مجھے تو تکلیف ہے، یعنی تمہاری اس بت پرستی کی وجہ سے جو مجھے صدمہ ہے. تو بعض علماء نے اس کا یہ بھی جواب دیا ہے، اور بعض نے یہ فرمایا کہ انی سقیم، اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ میں اب بیمار ہوں، جیسے اللہ فرماتے ہیں انک میت وانہم میتون، میرے محبوب آپ پر بھی موت آئے گی اور آپ ان مخالفوں نے بھی مرنا ہے اور آپ پر بھی موت نہیں آنا. اس کا مطلب یہ تھوڑا ہے آیت جب اترے تو موت آ جائے، من ہے اپنے وقت پہ آئے گی. تو حضرت ابراہیم کا فرمانا بھی یہ تھا کہ گویا میں مریض، یعنی آج اگر تندرست ہوں تو کل بیمار بھی ہو سکتا ہوں. ان نے سمجھا کہ ابھی بیمار ہیں، وہ چلے گئے. بعض علماء نے اس کے یہ جواب بھی دیے ہیں، لیکن صحیح بات یہی ہے کہ دراصل اللہ کے پیغمبر نے یہ ساری باتیں اس لیے کی تھیں تاکہ ان کو توحید کا سبق سمجھایا جا سکے. تو کبھی آدمی کو سمجھانے کے لیے یہ کہنا پڑتا ہے، جیسے کہ کسی چور کا ہاتھ کاٹا جائے، اب آدمی کہتا ہے کہ عمل کا قطع کا، تیرے عمل نے تیرا ہاتھ کاٹا ہے. اب عمل نے تو ہاتھ نہیں کاٹا ہے، لیکن سبب عمل بنا ہے کہ چوری نہ کرتا تو ہاتھ نہ کٹتا. تو آدمی کہتا بابا تیرے عمل نے تمہیں سزا دی ہے، او یار تیرے اپنے فعل نے تمہیں سزا دی ہے نا، حالانکہ سزا تو حکومت نے دی ہے، ہاتھ تو انہوں نے کاٹا ہے. لیکن آدمی کہتا ہے کہ تیرے عمل نے تیرا ہاتھ کاٹا ہے، تیرے عمل سے تجھے سزا ملی ہے. اس لیے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے، اللہ کے پیغمبر نے یہ سارا انتظام دراصل کیوں کیا تھا کہ ان کے دماغوں میں آنے کے بعد جو اصل توحید کا مسئلہ ہے وہ سمجھ آ جائے. کہ بل کبھی فرمایا فعلہ کبیرہم ھذا، اس بڑے نے یہ کیا ہے. آج اس کو غصہ آ گیا، وہ ان چھوٹوں کو اپنی خدائی میں شریک کرنا نہیں چاہتا. تو جب تمہارا بڑا پت چھوٹوں کو شریک نہیں کرتا، تو خدا اپنے شریک کیسے برداشت کر سکتا ہے؟ اللہ کے پیغمبر نے مسئلہ سمجھانا تھا. جیسے کہ حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام نے جنات کو حکم دیا کہ ملکہ یمن کے آنے سے پہلے ایسی سڑک بناؤ اور چاندی اور سونا، اور پھر ایسا حوض تیار کرو اس کا رنگ بھی پانی کی طرح ہو اور اندر پانی بھرا ہو، اوپر شیشہ ایسا شفاف ہو کہ بالکل دیکھنے والے کو پانی نظر آئے.
یہ تو پھر دشمنوں نے بنا دیا نا کہ پنڈلیاں دیکھنی تھیں اور یہ انا للہ و انا الیہ راجعون، اللہ کے نبی عورتوں کی پنڈلیاں دیکھتے رہے. لا حول ولا قوۃ الا بالله. اصل بات یہ تھی کہ حضرت سلیمان توحید سمجھانا چاہتے تھے. اب جب وہ بی بی آئی تو اس نے سمجھا کہ آگے پانی ہے. فقش فتن فاقیہا، اس نے پنڈلیوں سے کپڑا اونچا کیا. قال انہو سرہم ممرد من قواریر. اب جو پروٹوکول آفیسر ساتھ تھے انہوں نے کہا بی بی کپڑے شپڑے نہ ہٹاؤ، پانی نہیں ہے، یہ شیشہ ہے، گزر جاؤ اوپر سے، یہ شیشے کی چھت ڈالی ہوئی ہے ہم نے. تو اب اس نے قالت رب انی ظلمت نفسی واسلمت مع سلیمان للہ رب العالمین. اب بی بی آخر ملکہ ہے نا، فوراً اس کو چوٹ لگی. اس نے کہا کہ جیسے یہ شیشہ مظہر ماں ہے، ماں نہیں، یہ شیشہ پانی کو دکھلانے والا ہے، خود پانی نہیں ہے. اسی طرح یہ سورج خدا کی ذات کو دکھلانے والا ہے، خود خدا نہیں ہے. جیسے میں نے یہاں دھوکہ کھایا، وہاں بھی میں نے دھوکہ کھایا ہے. اس لیے کہا ربی انی ظلمت نفسی، اللہ میں نے اپنی جان پہ ظلم کیا ہے کہ تیری مخلوق کو میں خدا سمجھ بیٹھی، حالانکہ سورج کو دیکھ کے مجھے سورج کے بنانے والے کو سوچنا چاہیے تھا، اس کے پیدا کرنے والے کو سوچنا چاہیے تھا. جیسے میں نے وہاں دھوکہ کھایا، یا شیشے کو پانی سمجھ بیٹھی، یہاں بھی دھوکہ کھایا. اسلم تما سلیمان للہ رب العالمین. انہوں نے کہا میں اسلام میں نے قبول کیا، حضرت سلیمان علیہ السلام کے دین پہ آ گئی. تو حضرت ابراہیم کا مقصد بھی یہ تھا کہ ایسی ضرب لگاؤ ان کو کہ جب حق کی چوٹ پڑے گی تو ان کے اندر سے شرک جو ہے وہ نکلے گا اور باطل کا بھیجا پھٹ جائے گا. اس لیے جب ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا کہ فسالوہم، جاؤ پوچھو ان زخمیوں سے، یہ جو تمہارے ٹوٹے پھوٹے پڑے ہیں، یہ جو لنگڑے اندھے کھانے پڑے ہیں، پوچھو ان سے کس نے مارا ہے. فسالوہم ان کانوا ینطقون. اب آئے سوچنے لگے، سوچنے کے بعد پھر سر ڈالا، سر ڈال کے کہنے لگے کہ ابراہیم علیہ السلام ہم ان سے کیسے پوچھیں. میں کہا آپ کہتے ہیں ان سے پوچھیں، ان سے کیا پوچھیں، کو بولتے ہیں. اب حضرت ابراہیم کو چوٹ مارنے کا وقت ہے. اُفِّلْ لَكُمْ وَلِمَا تَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ. فرمایا پھر ہلاکت ہے تم پر اور جن کو تم اللہ کے سوا پوجتے ہو. بدبختو، یہ خود نہیں بول سکتے، ان کو تم نے خدا بنا رکھا ہے جو اپنے نفع نقصان کے مالک نہیں ہے. تو اب حضرت ابراہیم کی بات جو تھی، تو یہ سارا انتظام اس لیے کیا گیا تھا کہ دشمن اس مقام پہ آ جائے کہ اب خصم کو باہر نکلنے کا موقع نہ ملے، اس کو بھاگنے کا موقع نہ ملے. اب کیا کہیں، اب تو کوئی جواب باقی نہیں رہا ہے. اس لیے جیسے دیکھیں نا، مناظرے میں بھی ایسے ہوتا ہے کہ آدمی اپنے خصم کو آہستہ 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 اس مقام پہ لے آتا ہے کہ جہاں آگے پر زبان بند ہو جائے، اب جواب ہی کوئی. ورنہ اللہ کے پیغمبر نہ جھوٹ بولتے ہیں اور نہ کبھی ان کی زبانوں سے جھوٹ نکلتا ہے، وہ صادق ہوتے ہیں، وہ امانت دار ہوتے ہیں. یہ لفظ کذب کا ظاہری اطلاق کیا گیا ہے کہ دیکھنے والے کے لیے تو کذب ہے، لیکن اگر بفرض محال کذب ہو اور اللہ کے لیے تو پھر بھی تو گناہ کوئی نہیں. اچھا، اگر کذب ہو اور عزت بچانے کے لیے ہو پھر بھی گناہ کوئی نہیں. تو اسی لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ یہ مقامات بڑے مشکل ہوتے ہیں. اللہ آپ کو بھی اور مجھے بھی صحیح بات سمجھنے کی، سمجھانے کی اور اس پہ عمل کرنے کی توفیق دے. اللہ عالم. مسلمان کے لیے سالون کی دکان، سالون یعنی حجامت کرنا، داڑھی وغیرہ شیو نہ کرے تو باقی ٹھیک ہے. جو کام حرام ہے اس کا پیسہ بھی حرام، داڑھی مونڈنا بھی حرام، مونڈوانا بھی حرام، اجرت بھی حرام. آب زمزم بیٹھ کے پیئیں، لیکن اگر کوئی کھڑا ہو کے پی لے تو گناہ نہیں ہوگا. باقی پانی کھڑا ہو کے پیئے تو گناہ ہوگا.
کھڑا ہو کے کھانا کھائے تو خلاف سنت ہے، اگر زمزم کھڑا تھا پی لیا تو کوئی بات نہیں، ورنہ بیٹھ کے پیئے اسی طرح جیسے باقی پانی پیتے ہیں. نماز کے دوران تسبیح کے علاوہ جو دعائیں حدیث میں ہیں، اللہم انی اسألک العفو والعافیہ، یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک، اللہم انی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک. لیکن فرق اتنا ہے کہ امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اگر فرض نماز ہے تو تسبیح زیادہ کہو، تین کے بجائے 7 دفعہ 11 دفعہ 21 دفعہ. اگر نفل نماز ہے تو دعا کر سکتے ہیں. وضو کے دوران میں امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے نزدیک گردن کا مسا ہے، باقی ائمہ کے نزدیک گردن کا مسا نہیں ہے. 5 وقت نماز کا حکم جو ہے، معراج کی رات ہوا ہے، اور معراج ہجرت سے قبل حضور مکے میں تھے جب معراج ہوا، کیوں تو قرآن ہے نا، اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى، اور اسی رات معراج ہے. تو بہرحال حکم تو معراج کی رات ملا، اس کا عمل جو ہے نا، تنفیذ باقاعدہ جماعت اذان جمعہ نماز، یہ مدینے میں ہوا جا. پہلا جمعہ جو ہے نا بنی عوف میں حضور نے پڑھا ہے، قبا سے آگے اب بھی وہ مسجد موجود ہے. جناب بیوی خاوند کی اجازت کے بغیر قربانی کر سکتی ہے؟ اگر بیوی صاحب نصاب ہے، پیسے والی ہے، بالکل کرے، اس میں خاوند سے پوچھنے کی کیا ضرورت ہے؟ نماز پڑھنے کے لیے بھی پوچھے گی، جناب اجازت ہے نماز پڑھیے، کیا دین کا کام ہے، کر سکتی. آدمی نے اپنی بیوی کو 2 دفعہ طلاق دے چکا اور پھر رجوع کر لیا، 3 دفعہ طلاق دینے لگا تو بیوی نے خاوند کے منہ پہ ہاتھ رکھ دیا، تو یہ تو تم جانو اور بیوی جانے خاوند جانے، اس نے طلاق کہہ دیا، ہاتھ رکھنے سے کیا ہوتا ہے؟ اگر کہہ دیا تو کام پکا ہو گیا، 3 طلاقیں ہو گئی ہیں، وہ رجوع بھی نہیں ہو سکتا جب تک حلال نہ ہو. اگر اس کے منہ سے لفظ نہیں نکلا، پہلے روک لیا، طلاق نہیں ہوئی، یہ تم جانو، بیوی جانے، خاوند جانے. ایسا کام کیوں کرتے ہو کہ حلال کو حرام کرو اور پھر مسئلے پوچھتے رہو؟ دیکھو نا، اب مولوی وہاں تھا جب تیرے منہ پہ ہاتھ رکھا، مولوی کیسے بتائے؟ یہ تو تیرے اور تیرے بیوی اور اللہ کے درمیان ہے، اپنے خدا کو تم نے جواب دینا ہے کہ تم نے طلاق کا لفظ کہہ دیا، بعد میں ہاتھ رکھا، کیا پیدا ہوا؟ کچھ نہیں ہو، طلاق ہو گئی. اگر تم نے، اچھا اس نے ہاتھ کیوں رکھا؟ لفظ سنا تو ہاتھ رکھا، ورنہ کیوں رکھا؟ بیوی کو ہاتھ رکھنے کی کیا ضرورت پڑ گئی تھی؟ انا للہ و انا الیہ راجعون. ہم نے حج سے پہلے مسجد عائشہ سے احرام باندھا، حج تمتو کی نیت کی. یہ پہلے مسجد عائشہ سے تمتو کا مسئلہ ہوتا ہی نہیں، تمتو ہوتا ہے آفاقی کے لیے جب وہ میقات سے احرام باندھی، اور تم نے پھر حج کیا، اور اس کے بعد جناب تمہارا لہذا حج مفرد ہوگا، اور ایک دم دینی پڑے گی کہ اس وقت تم کو عمرہ نہیں کرنا تھا، اور تم نے حج کی صفا نہیں دوڑی، تو اب نفلی طواف کر کے صفا بروا دوڑ لو. کہتے جی کہ اچار جو ہے تیل سے بھی بنتا ہے اور سرکے سے بھی بنتا ہے، جائز ہے؟ ہاں بالکل جائز ہے، کیوں نہ جائز ہے، وجہ کیا ہے؟ اگر تیل حرام ہو تو پھر اچار بھی حرام ہے، اگر حلال ہے تو پھر اچار کیوں حرام ہو گیا؟ سرکے سے بناؤ یا تیل سے بناؤ. باپ فوت ہو گئے ہیں، ہم ان کے لیے صدقہ کرنا چاہتے ہیں. یہ میرا بھائی، آپ کو اللہ نے اتنا توفیق دی ہے، کوئی مسجد بنا دو، کوئی مدرسہ بنا دو، کسی مدرسے میں جا کے کوئی ایک کمرہ بنا دو، 2 کمرے بنا دو، طلباء کو کتابیں لے کے دے دو. بعض علاقے ایسے ہوتے ہیں جیسے تھر کا علاقہ ہے،
وہاں پانی نہیں ہوتا، کوئی کنواں لگوا دو تاکہ وہاں کے غریب لوگ پانی پی سکیں. اور اسی طرح یہ صدقات جاریہ ہیں، جب تک رہیں گے تیرے ماں باپ کو ثواب ملتا رہے گا. اللہ کے نام سے کرنی چاہیے، وسیلے کا حکم تو کسی قرآن میں یا حدیث میں نہیں ہے. انسان چھٹی کاٹ کے آیا تھا، احرام تھا، لیکن جتنے طبیعت خراب ہو گئی. احرام تو تم نے کراچی باندھا تھا نا، وہاں تو طبیعت خراب نہیں تھی، طبیعت تو تمہاری جدے میں آ کے خراب ہو گئی نا. لہٰذا ایک دم تو انشاءاللہ آئندہ خراب نہیں ہوگی. احرام تم نے باندھنا ہے کراچی سے، بہانہ بنا رہا ہے جدے میں. سیدھا مسئلہ پوچھا کرو، کیوں بہانے بناتے؟ اچھا پھر تم چھٹی پہ گئے اور ٹکٹ موجود ہے، مفت میں اللہ تمہیں عمرہ دے رہا ہے، آنا تو تم نے ہے ہی ہے نا. اگر ایک گھنٹہ لگا کے میقات کا عمرہ اللہ تمہیں نصیب کر دے مفت میں، تو فرق کیا پڑتا ہے؟ پتہ نہیں ان کو احرام باندھنے سے شرم آتا. تم سوٹ پہن کے آؤ گے تو اگلے ڈر جائیں گے تم. ایک ہندو نے کہا کہ آپ ایک کمرہ نما جگہ کے گرد چکر لگاتے ہیں، اس لیے کہ اللہ کا حکم ہے. تم اگر بتوں کا چکر لگاتے ہو تم بھی دکھا دو اللہ کا حکم ہے، تو ہم وہ بھی مان لیں گے، کوئی جھگڑے والی بات ہے. اور جب یہ کعبہ نہیں تھا تب بھی طواف ہوتا تھا، دیواریں نہیں تھی، کچھ نہیں تھا، تو منع ہم دیوار کو تو نہیں پوچھتے، اللہ کے حکم کی تعمیل کر رہے ہیں. میں نماز پڑھتے ہیں تو کعبہ کوئی ہمارے سامنے ہوتا ہے وہ تو نیچے رہ جاتا ہے. اب آپ تیسری منزل پہ نماز پڑھیں، چھت پہ نماز پڑھیں، تو کعبہ تو نیچے رہ جائے گا، آپ تو کعبے سے بھی اونچے کھڑے ہوئے ہیں، تو بھائی ہم پتھر کو تھوڑا پوچھ رہے ہیں. فبلغ وجہ کا شطر المسجد الحرام. انگوٹھا چومتے ہیں وہ بدعت ہے. اللہ کے قرآن کا بھی حکم ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، ایمان والو میرے نبی پہ صلاۃ و سلام بھیجو. اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم. تو اسی طرح حضور کی حدیث مبارک بھی ہے کہ من صلى علی واحدا صلى اللہ علیہ عشرا، جو بندہ مجھ پہ ایک دفعہ درود بھیجتا ہے میرا رب اس پہ 10 رحمتیں نازل فرماتے ہیں. کسی جگہ حضور نے نہیں فرمایا جو ایک دفعہ انگوٹھا چومتا ہے اس کو بھی کچھ ملتا ہے. کئی طور پر اپنی بیوی سے کس وقت جمع کر سکتا ہے؟ بیوی ہے تمہاری، 24 گھنٹے کر سکتا ہے، اس میں وقت کا کیا ضرورت ہے؟ تمہاری بیوی ہے، دن ہے، رات ہے، بیوی ہے. جو رات کو بیوی ہوتی ہے دن کو بیوی نہیں ہوتی. ضروری غسل کا طریقہ جو ہے وہ یہی ہے کہ آدمی پہلے استنجا کرے، اپنے اس بدن کو دھونے کے بعد پھر وضو کریں جیسے نماز کا وضو کرتا ہے، اور اسی طرح اچھی طرح ناک میں پانی دے کے نرم ہڈی تک پہنچے، غرارہ کرے، کلی کرے، ناک میں پانی دے، چہرہ دھوئے، ہاتھ سے جیسے وضو کرتے ہیں، اس کے بعد سارے بدن پہ پانی بہا دے بس. ایک آدمی مدینہ منورہ گیا، وہاں سے اس نے احرام باندھا. احرام کی حالت میں جب مکہ مکرمہ میں پہنچا